إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام اسلام کی تین بنیادی عقائد اور یہ تینوں آپس میں بالکل ملے ہوئے ان میں سے کسی ایک کا بھی انکار ان تینوں کا انکار ریپیٹ کرتا ہوں اسلام کے بنیادی عقائد تین ہیں 1 2 3 اور تینوں کا آپس میں اتنا گہرا تشابک اور ربط ہے کہ اگر ان میں سے کسی ایک کا بھی انکار کر دیا جائے تو تینوں کا انکار مانا جائے تینوں عقائد کیا ہیں توحید رسالت اور آخرت توحید رسالت اور آخرت یہ رسالت جو ہے نا یہ بیچ میں ہے اور قرآن حکیم کا طالب علم جانتا ہے کہ جہاں توحید کا ذکر ہوتا ہے اور آخرت کا ذکر ہوتا ہے تو بیچ میں رسالت کا ذکر ضرور ہوتا ہے چلیے تین دلیلیں دیتا ہوں کہ جہاں توحید کا بیان ہوتا ہے اور آخرت کا بیان ہوتا ہے اس میں بیچ میں رسالت کا بیان ہوتا ہے یہ تین چیزیں لہذا قرآن سے تین دلائل دے دیتا ہوں کافی پہلی دلیل یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اے دنیا کے تمام انسانوں تم اللہ ہی کی عبادت کرو یہ توحید اللہ ہی کی عبادت کرو یہ توحید اچھا اس کے بعد والی آیت میں توحید کی دلیل دی گئی ہے تو گویا کہ پہلے توحید کا ذکر ہوا اللہ ہی کی عبادت کرو یہ توحید پھر توحید کی دلیل دی گئی کہ اللہ ہی کی عبادت کیوں ہو تو یہ توحید کا بیان ہو گیا اب اس کے بعد وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ اگر تمہیں جو ہم نے نازل کیا ہے یا ہمارے بندے محمد کے بارے میں تمہیں شک ہے کہ یہ رسول ہے یا نہیں ہے ایسا کرو اس کے اوپر جو چیز نازل ہو رہی ہے اللہ کی کتاب ایسی کوئی ایک کتاب بنا لو ایسی ایک سورت بنا لو دیکھو توحید کے بعد فوراً رسالت کا بیان کیا گیا اور آپ کی رسالت کے صداقت کے اوپر دلیل دی گئی توحید رسالت مان بعد فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اس آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے یہ کہا ہے
یہ جہنم کا بیان ہے. ظاہر ہے کہ جہنم کا تعلق آخرت سے ہے. اب دیکھیے ترتیب, توحید, رسالت, آخرت, بیچ میں رسالت. دوسری دلیل, یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو استمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره ان الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس ان الله سميع بصير يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم والى الله ترجع الامور. ترتیب دیکھیے, پہلے توحید ہے, اس کے بعد رسالت ہے, اس کے بعد آخرت ہے. بتایا گیا ہے کہ یہ دنیا کے تمام انسانوں کی مثال بیان کی جا رہی ہے, اس کو غور سے سنو, اس کے وضاحت ابھی بعد میں کرتا ہوں. تو پہلے توحید کا بیان ہوا اور شرک کی تردید کی گئی اور پرزور تردید ہے, فلی ریفیوٹ کیا گیا, اس کو مکمل طریقے سے اس کا رد کر دیا گیا, توحید کا بیان. اور اس کے بعد یہ بیان کیا گیا کہ توحید آدمی کے ہاتھ سے کب نکل جاتی اور آدمی توحید کو کیوں نہیں سمجھ پاتا, توحید میں گڑبڑی کیوں ہو جاتی ہے. اللہ کو بھی مانتا ہے اور قبروں پہ سجدہ بھی کر رہا ہے, مورتی پوجا کر رہا ہے, تو یہ توحید میں گڑبڑی کہاں ہو رہی ہے؟ پہلے توحید کا بیان, شرک کی مذمت, اور مان بات آدمی توحید کو سمجھ کیوں نہیں پاتا ہے, اس کی وجہ بتائیے. ما قدر اللہ کا قدر, انہوں نے اللہ کے مرتبے کو سمجھا ہی نہیں ہے, اس وجہ سے گڑبڑی ہوتی ہے توحید. تو توحید کا بیان, شرک کی تردید, اور آدمی شرک میں ملوث کیسے ہوتا ہے اور توحید صحیح طریقے سے پکڑ نہیں پاتا, اس کی وجہ کیا, وجہ بتائیے. اور توحید کے اس بیان کے بعد فوراً اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, فور رسالت کا تذکرہ کیا گیا, گویا کہ توحید رسالت. اور اس کے بعد بات, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, اللہ کو ان کی اگلی باتوں کا علم ہے اور پچھلی باتوں کا بھی علم ہے. وإلى اللہ ترجع الامور, تمام معاملات اللہ کی طرف لوٹائے جانے والے, اس کا تعلق آخرت سے ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ترتیب وہی ہے, توحید, رسالت, آخرت. ایک دلیل اور دیتا ہوں, سورہ حج کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا, ذالک بان اللہ هو الحق, اللہ ہی حق ہے. کیا مطلب؟ اللہ ہی کی عبادت حق ہے, بقیہ کسی کی بھی عبادت باطل ہے, صحیح نہیں ہے. اچھا, تو یہ فوراً پہلے توحید کا تذکرہ کیا گیا, اور مان بات, ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير, فوراً کتاب منیر کا تذکرہ کیا گیا, اور کتاب منیر کس پر نازل ہوتی ہے؟ رسول پر. یعنی توحید کے فوراً بعد رسالت کا تذکرہ, اور اس کے بعد ذالک بما قدمت يداك, یہ وہ اعمال ہیں جنہوں نے آگے بھیجے ہیں. تو آگے بھیجے گئے ہیں, یہ کیا بھیجے, کہاں بھیجا جا رہا ہے؟ آخرت میں. تو گویا کہ توحید, رسالت اور آخرت, یہ ترتیب پورے قرآن حکیم میں ایسے ہی ہے. اور اگر یہ ترتیب آپ کو کہیں نظر نہ آئے تو کنسیڈر کیا جائے کہ یہ ترتیب ایسے ہی ہے, مانا جائے وہاں پر کہ انڈرسٹوڈ ہے. اگر صرف توحید کا بیان ہے اور آگے رسالت اور آخرت کا بیان نہیں ہے تو انڈرسٹوڈ ہے کہ رسالت بھی اور آخرت بھی ہے, اور کہیں آخرت کا تذکرہ ہے اور توحید کا اور رسالت کا تذکرہ ہے تو انڈرسٹوڈ ہے, وہ مانا جائے, اس کو کنسیڈر کیا جائے کہ یہاں پر توحید کا بھی تذکرہ ہے اور رسالت کا بھی تذکرہ ہے. اس لیے کہ تینوں لازم و ملزوم ہیں, ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوتے, اور ایک کا انکار تینوں کا انکار ہے. اب ایک بات اور ذہن نشین کریں کہ یہ تین چیزیں, چونکہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ہیں, بلکہ یہ کہیں کہ اسلام کے یہ تین بنیادی عقائد ہیں. اب ظاہر ہے کہ بنیاد جو ہوتی ہے بہت مضبوط رکھی جاتی ہے, تو بلڈنگ ہمیشہ خطرے میں رہتی ہے, بنیاد کو ہمیشہ مضبوط کیا جاتا ہے. لہذا آپ دیکھیں گے کہ ان تینوں بنیادوں کے اوپر جو سیمنٹ لگائی گئی ہے, جو مٹیریل استعمال کیا گیا ہے, مٹیریل بہت مضبوط ہے, اتنا سالڈ ہے کہ اس پلر کو
توڑا ہی نہیں جا سکتا, گرایا نہیں جا سکتا. اتنے مضبوط دلائل دیے گئے ہیں ان تینوں کے اوپر, اس لیے کہ تینوں بنیادیں ہیں اور بنیادوں کو انتہائی مضبوط کیا جاتا ہے. ظاہر ہے کہ جب یہ تینوں چیزیں بنیادی عقائد ہیں, بنیاد ہیں, تو ان تینوں چیزوں کے اوپر ایسے سیمنٹڈ دلائل ہونے چاہیے جن کو توڑا نہ جا سکے. سیمنٹڈ مانے تو مضبوط ہوتا ہے, مضبوط دلائل جن کو توڑا نہ جا سکے. لہذا آپ دیکھیں گے کہ توحید کے اوپر جو دلائل دیے گئے ہیں ارریفیوٹیبل, انہیں رد کیا ہی نہیں جا سکتا. رسالت پر جو دلیل دی گئی ہے رد نہیں کیا جا سکتا. ایک بات بول رہا ہوں, آدمی کے پاس کتاب ہو مگر رسول نہ ہو, جانتے ہیں کتاب کی حالت کیا ہے؟ اس کشتی کی طرح ہے جس کا کوئی ملاح نہ ہو. ظاہر ہے کشتی موجود ہو مگر ملاح نہ ہو, کشتی ساحل پر لگے گی, بیچ میں کہیں ڈوب جائے گی, ادھر ادھر ہو جائے گی, آدمی کہیں سے کہیں پہنچ جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ اگر کسی کو قرآن دے دیا جائے اور رسول کو اس سے الگ کر لیا جائے بھٹک جائے. اسی وجہ سے منکرین حدیث جتنے بھی ہیں سارے کے سارے بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے, سب بھٹکے ہوئے, اس لیے کہ انہوں نے کتاب کو بغیر رسول کے سمجھنا چاہا ہے. انہوں نے ایسا عمل کیا ہے جیسے ایسی کشتی پر بیٹھ گئے جس کا کوئی ملاح نہیں ہے. ظاہر ہے کہ یہ کشتیاں تو ڈوبنے والی ہے, یا تو ادھر ادھر بھٹک کر کے کسی اور جزیرے میں لگ جانے والی جہاں یہ بھوک پیاس سے مر جانے والے ہیں, ساحل پر تو لگنے والی نہیں. تو کتاب کا اور رسول کا رشتہ بالکل کشتی اور ملاح کا سا ہوتا ہے, اور رسول موجود ہو, رسول موجود ہو اور کتاب نہ ہو, اور رسول ان کے پاس نہ ہو کہیں موجود, تو آدمی کیا کرتا ہے؟ کتاب نہ ہونے کی وجہ سے رسول ہی کو خدا مان لیتا ہے, اللہ مان لیتا ہے اسے. یہ گڑبڑی ہو جاتی ہے. گویا دونوں لازم و ملزوم, کتاب اور رسول. اور ایک نقطہ بتاتا ہوں, شاید آپ نے کہیں نہ پڑھا ہو کہ یہ جو رسول کو بیچ میں رکھا گیا ہے, یہ تو قرآن میں تو اس کے دلائل دیے گئے ہیں, حدیث میں اس کو پریکٹیکلی بتایا گیا ہے. آپ کو وہ حدیث یاد ہے, آپ صفا پہاڑی پر چڑھے بلندی پر آئے اور یا سباہاہ کا نعرہ لگایا. یہ نعرہ اس وقت لگایا جاتا ہے جب کوئی خطرہ درپیش ہو اور لوگ بھاگے بھاگے آ گئے. اب آپ یہ اونچائی پر کھڑے ہوئے ہیں صفا پہاڑی پر, لوگ ادھر جمع ہو گئے وادی میں, محمد کس لیے جمع کیے ہیں؟ یہ جو آپ نے آواز لگائی ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا کوئی خطرہ درپیش ہے؟ اس لیے کہ یہ جو نعرہ آپ نے لگایا ہے یہ تو خطرے کا اور انذار کا نعرہ ہے. آپ نے فرمایا سنو, اگر میں یہ کہوں, دیکھو کتنی وجہ حدیث ہے, حدیث صحیح ہے, سمجھ میں آیا؟ کہاں کھڑے ہیں؟ سامنے لوگ ہیں اور آپ ایسی جگہ کھڑے ہوئے ہیں جہاں سے یہ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں اور آپ جہاں کھڑے ہیں آپ کے پیچھے بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ اگر میں یہ کہوں کہ میرے پیچھے ایک لشکر چھپا ہوا ہے جو عنقریب تم پر حملہ آور ہونے والا ہے, تو انتم مصدقیہ, کیا تم میری تصدیق کرو گے؟ تمام لوگوں نے کہا کیوں نہیں, ہم آپ کی تصدیق کریں گے, اس لیے کہ ہم نے آپ کو سچ بولنے کے علاوہ کبھی جھوٹ بولنے والا نہیں پایا, اس وجہ سے ہم آپ کی تصدیق کریں گے. آپ نے فرمایا کیا اگر میں یہ کہوں کہ میرے پیچھے ایک لشکر چھپا ہوا ہے جو عنقریب تمہارے اوپر حملہ آور ہونے والا ہے, تو کیا میری تصدیق کرو؟ کیا سمجھا؟ اب دیکھ رہے ہیں کہ رسول ایسی جگہ کھڑا ہوا ہے جہاں سے یہ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں اور وہ چیز بھی نظر آ رہی ہے جو خطرے والی ہے جو ان کے اوپر حملہ آور ہونے سے. یہ لوگ پہاڑ کے پیچھے کیا ہے نہیں دیکھ پا رہے ہیں. کون بتا رہا ہے؟ رسول بتا رہا ہے. پتا یہ چلا کہ رسول کو بیچ ہی میں ہونا چاہیے, اس لیے کہ اس کا ایک تعلق اللہ سے ہوتا ہے اور ایک تعلق بندے سے ہوتا ہے, وہی اللہ سے پیغام دیتا ہے اور بندوں تک پہنچا دیتا ہے. آپ نے دیکھا پریکٹیکلی اس حدیث میں بتایا گیا کہ آپ بیچ میں کھڑے ہوئے ہیں, اگر بیچ سے آپ کو ہٹا دیا جائے تو توحید بھی گڑبڑ ہو جائے گی اور آخرت کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے, کوئی سمجھ میں نہیں آئے گا. آپ نے دیکھا کہ آپ کو بیچ میں کھڑا کر دیا جائے, پہاڑ کے اوپر کھڑا کر دیا جائے, سامنے آپ کے امتی ہیں اور پیچھے آخرت ہے, اور آپ آخرت کو بھی دیکھ رہے ہیں
اور سامنے کھڑے ہوئے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. دیکھ رہے ہیں ایک رسول کا آخرت سے، اللہ سے اور بندوں سے کتنا گہرا تعلق ہوتا ہے. اس وسط کو، اس بیچ والی چیز کو، یعنی رسول کو ہٹایا ہی نہیں جا سکتا، ورنہ نہ توحید سمجھ میں آتی ہے اور نہ آخرت سمجھ میں آتی ہے. اب آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ بھئی رسول کو ہٹا دیا جائے، ایک چیز لے آئی جائے اس کی جگہ، میں پوچھوں کیا؟ واٹ؟ کیا؟ پوچھیں گے عقل کو لے آیا جائے، عقل کو. تو میں بتاؤں عقل کا کتنا کام ہے. عقل کا کام گھوم پھر کر کے وہ جہاں تک پہنچائے گی اور پہنچا کر چھوڑ دے گی. جانتے ہو وہ پوائنٹ کیا ہے؟ وہ پوائنٹ ہے یہ ہونا چاہیے، بس اٹ شڈ بی، جسے ہونا چاہیے بس. عقل یہیں پر لا کر ہمیں چھوڑ دے گی. اب اٹ مسٹ بی، اسے ضرور ہونا چاہیے، یہ عقل نہیں بتاتی، وہ عقل کا دائرہ کار ہی نہیں ہے، وہ شڈ پر لا کر چھوڑ دیتی ہے. مسٹ تک پہنچانے والی چیز صرف رسول ہے. ایسا ہے، اسے ہونا چاہیے اور یہ واقعی ہے، دونوں چیزوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. تو عقل ہمیں کہاں لا کر چھوڑ دیتی ہے؟ اٹ شڈ بی، اسے ہونا چاہیے، اٹ مسٹ بی، یہ ایسے ہی ہے، اس کے علاوہ نہیں ہے. یہ کام عقل کا نہیں ہے، لنگڑی لوڑی ہے. اسی وجہ سے علامہ اقبال نے کہا، جانتے ہیں علامہ اقبال کون ہے؟ پورے یورپ کا فلسفہ گھول کر پی گئے تھے، جانتے ہیں اس کا نام اقبال ہے. ایک فلسفی گزرا ہے کانٹ، اس نے کہا کہ عقل سے اللہ کا وجود ثابت نہیں ہوتا. عقل سے، منطق سے، لاجک سے اللہ کا وجود ثابت نہیں ہوتا. علامہ نے اس کے جواب میں یہ کہا، سمٹ کانٹ بہت پہلے کا ہے، علامہ بات کیا ہے، کہتے ہیں کہ اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں، اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو اقبال اس کو سمجھاتا مقام کبریا کیا ہے، بتاتا میں کہ اللہ موجود ہے یا نہیں، میں بتاتا کہ اللہ موجود ہے. اس نے کہا کہ عقل سے اللہ کا وجود ثابت نہیں ہوتا، میں بتاتا کہ عقل کی اوقات کیا ہے، عقل ہمیں کہاں لا کر چھوڑ دیتی ہے. ایک جگہ انہوں نے کہا کہ گزر سا گزر جا عقل سے آگے، کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. گویا کہ عقل راستے پر جلتا ہوا ایک چراغ ہے، عقل کی اتنی اہمیت ہے، اتنا ہمیں استعمال کرنا ہے. بقیہ عقل منزل تک پہنچا دے، یہ کام عقل کا نہیں ہے، یہ کام وحی کا ہے. اور ایک فلسفی میں اور ایک نبی میں فرق یہ ہوتا ہے کہ فلسفی جو بات کہتا ہے وہ عقل سے کہتا ہے، اور رسول جو بات کہتا ہے وہ وحی سے کہتا ہے. ظاہر ہے کہ آدمی عقل سے بات کرے گا تو اس کے اندر اختلافات ہوں گے. ایک فلسفی کہتا ہے اس بارے میں میرا یہ خیال ہے، دوسرا فلسفی اسی بارے میں یہ کہتا میرا یہ خیال ہے، تیسرا کہتا میرا یہ خیال ہے. تو یہ اختلافات آرا اس بات کی دلیل ہے کہ عقل ایک مقام پر ٹھہرتی ہی نہیں ہے، اور وہی بولتی ہے یہی ہے. لہذا عقل کہتی ہے اٹ شڈ بی، اور وہی کہتی ہے اٹ مسٹ بی. ظاہر ہے کہ اٹ شڈ بی میں اور اٹ مسٹ بی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے، اور یہ فرق ایک فلسفی اور ایک نبی کے درمیان ہو جاتا ہے. فلسفی جو کچھ کہتا ہے اپنی عقل سے بولتا ہے، اور نبی جو کچھ بولتا ہے وہ وحی سے بولتا ہے. جب تک وحی نہ آئے تب تک نبی خاموش رہتا ہے، وہ اپنی عقل نہیں لڑاتا کہیں پر. یہ عقل کے اوقات. اللہ اکبر، نبی نے یہ بتایا ہے کہ اے لوگو، جو عقل کو سب کچھ سمجھتے ہو اس کی اوقات کیا ہے. یہ اوقات ہے اس کی کہ ہمیں وہ اٹ شڈ بی پر لا کر چھوڑ دیتی ہے، حیران و پریشان. اب آدمی کو اگر ایسی منزل پر چھوڑ دیا جائے، ایسا ہونا چاہیے، پتا نہیں ہے کہ نہیں ہے، بتائیے حیرانی کتنی بڑھتی جائے گی. اب وہاں سے اگر نبی اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹ مسٹ بی کے مقام پر نہ لائے تو آدمی زندگی بھر حیران و پریشان رہے گا. لہذا نبی کی ضرورت واضح ہو گئی کہ نبی کو ماننا اور نبی کو سامنے رکھنا کتنا ضروری ہے. اور عقل ہماری کوئی رہنمائی نہیں کر سکتی، صرف لا کر اس شڈ بی پر چھوڑ دیتی ہے. اسے ہونا چاہیے، اس یہ ضرور ہو، شیور ٹو بی، یہ عقل نہیں بتاتی، یہ عقل کا دائرہ کار ہی نہیں ہے. یہ عقل کیا ہوتا تھا. ایک فلسفی گزرا ہے ڈیکارٹ، کہتا ہے ہر چیز میں ڈاؤٹ کرتا تھا، ایسا ہے نہیں ہے یا نہیں. بہت بڑا فلسفی گزرا ہے، بہت بڑا فلسفی ہے نہیں ہے.
تو آپ پریشان ہو کر کے اس نے کیا کہا, جتنے ڈاؤٹس ہیں سب کو ایک طرف رکھ دو. اس نے کیا کیا, جیسے سیب ہوتا ہے نا, مثال دی گئی ہے, سیب ہوتا ہے نا, سیب ایک ٹوکری کے اندر رکھو, کچھ خراب ہیں کچھ اچھے ہیں, کیا بولتا ہے, اچھے. ٹوکری میں سے جتنے بھی پھل ہوتے ہیں تھے سب کو پھینک دیا اس نے, جو سڑے ہوئے تو وہ بھی اور جو اچھے تو وہ بھی. اب نئے سرے سے سوچنے لگا اور اچانک اس نے کہا کہ میں نے ڈاؤٹس کو ایک طرف کر دیا ہے, اب میں ڈاؤٹ کس وجہ سے کر رہا تھا, عقل کی وجہ سے ڈاؤٹ کر رہا تھا. تو گویا کہ میں ڈاؤٹ کر رہا تھا, اس کا مطلب ڈاؤٹ کرنے والی چیز عقل ہے, تو عقل ہے تو عقل ہے تو میں ہوں, اور میں ہوں تو کوئی ہے میرا بنانے والا. اب عقل نے کہاں تک اس کو پہنچایا کہ مجھے ڈاؤٹ ہے, اور یہ ڈاؤٹ کرنے والی چیز کون ہے, عقل ہے. عقل نہ ہوتی تو میں ڈاؤٹ کیسے کرتا, اسی وجہ سے پاگل کو ڈاؤٹ نہیں ہوتا. پاگل کو ڈاؤٹ نہیں ہوتا اس لیے کہ اس کے پاس عقل ہی نہیں ہوتی ہے. ڈاؤٹ کرنے کے لیے عقل چاہیے, پاگل جو ہوتا ہے وہ ڈاؤٹ نہیں کرتا اس لیے کہ ڈاؤٹ کرنے کے لیے عقل چاہیے. پاگل بولتا پاگل کہتا مجھے ڈاؤٹ ہے, وہ کبھی بولتا ہی نہیں زندگی میں مجھے ڈاؤٹ ہے, اس لیے کہ اس کے پاس عقل ہی نہیں. اگر بولے بھی کہے گا پگلے تیرے پاس عقل نہیں تو کہے گا ڈاؤٹ کر رہا ہے, ڈاؤٹ کرنے کے لیے عقل چاہیے پگلے. تو اب اس نے سوچا میں ڈاؤٹ کر رہا ہوں, کیوں, اس لیے کہ ڈاؤٹ کرنے والی چیز عقل ہے, تو میرے پاس عقل ہے تبھی تو میں ڈاؤٹ کر رہا ہوں. اگر عقل نہ ہوتی تو میں ڈاؤٹ نہ کرتا, اور عقل ہے تو میں ہوں. تو بولا آئی تھنک دیئر فور آئی ایم, میں سوچ رہا ہوں میں ڈاؤٹ کر رہا ہوں اس لیے میں ہوں, اور جب میں ہوں تو مجھے بنانے والا کوئی ہونا چاہیے. اب دیکھو میں ہوں یہاں تک تو عقل نے پہنچا دیا, اب کیا نتیجہ نکالا, میں ہوں اس لیے مجھے کوئی بنانے والا ہونا چاہیے, اٹ شوڈ بی پر آ کر رک گیا. یہ دیکھو عقل کیا ہوتا ہے, شوڈ بی پر آ کر چھوڑ دیا, میرا بنانے والا کوئی ہونا چاہیے, بس چاہیے پر لا کر چھوڑ دیا. اب نبی کیا کرتا ہے, ڈائریکٹ پہنچا دیتا اللہ تک, تیرا بنانے والا یہ ہے. لہذا قرآن حکیم میں اللہ کی توحید کی دلیل تخلیق سے دی گئی ہے, اللہ کی خالقیت سے. دیکھو یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اے لوگو تم اپنے رب ہی کی عبادت کرو, کیوں, اس لیے کہ اس نے تم کو پیدا کیا ہے, اس نے تم کو پیدا کیا. دیکھو دلیل دی گئی سورہ طور میں, تین سوالات رکھے گئے ہیں اور تینوں سوالات کے جواب میں مخالفین کے پاس صرف اور صرف سکوت ہے, چپی, بولو نہیں. کتنے سوالات کیے گئے اور یہ سوالات آج تک اللہ کے نام ماننے والے حل نہیں کر سکے, صرف اول فول بک رہے ہیں. اور ہم لوگ پڑھتے ہیں, ہم لوگ انگلش کتابیں ہیں, دیگر چیزیں ہیں, فلاسفرس ہیں, منطقین ہیں, ہم لوگ پڑھتے ہوں, کیسی اول فول باتیں کرتے, بچوں کی طرح بات کرتے ہیں, اس لیے کہ ہم لوگ قرآن کو جانتے ہیں, قرآن کو پڑھے, اور قرآن جو بولتا ہے وہ بولتا ہے کہ اٹ مسٹ بی, یہی ہے. اب بتائیے جسے اس اٹ مسٹ بی معلوم ہو تو اٹ شوڈ بی والے اس کے نزدیک کیا لگیں گے, بیوقوفی تو نظر آئیں گے کہ عقل نے ان کو لا کر اس شوڈ بی پر چھوڑ دیا, اسے ہونا چاہیے, اور قرآن بتاتا ہے اٹ مسٹ بی, یہی ہے, یہی ہوگا. سوالات کیا ہیں, ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض, تین سوالات ہیں. کیا یہ خود بخود ہو گئے ہیں, خود بخود, اے ہے کیا سوال ہے, میں تو قرآن حکیم کا طالب علم ہوں, سینکڑوں کتابیں پڑھ چکا ہوں, لیکن یہ کتاب, ایک کتاب کو پڑھ لو تو دوسری مرتبہ پڑھنے کا جی نہیں کہتا, لیکن یہ کتاب ایسی ہے کہ ایک آیت پر سے گزر جاؤ نا, سینکڑوں بار اس پر سے گزرو, نئی نئی چیزیں معلوم ہوتا. کیا یہ لوگ خود ہی پیدا ہو گئے, ایک سوال. دوسرا سوال, ام ہم الخالقون, یا انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے, یا اپنے خالق خود, پہلا سوال کیا ہے, یہ خود ہی بن گئے. دوسرا سوال, اپنے بنانے والے, اپنے پیدا کرنے والے یہ خود ہیں, انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا. اگر ایسا ہوتا تو کوئی عورت پیدا نہیں ہوتی,
کوئی عورت پیدا نہیں. ارے گائے کو پیدا ہو کر کے مردوں کے سامنے ذلیل ہونا ایسا, مردوں کے تحت گائے کو رہنا وغیرہ وغیرہ. کوئی غریب پیدا ہوتا ہی نہیں, کوئی بیمار پیدا ہوتا ہی نہیں. اگر پیدائش ہماری اختیار میں, اگر موت ہماری اختیار میں, نہ موت ہماری اختیار میں ہے نہ پیدائش ہماری اختیار میں, نہ ابتدا ہاتھ میں نہ انتہا ہاتھ میں, بیچ بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں اور گھوم رہے ہیں, نہ جانے کیا کیا کر رہے ہیں, نہ ابتدا ہاتھ میں ہے نہ انتہا ہاتھ میں. پہلا سوال, یہ خود بخود پیدا ہو گئے ہیں, دوسرے اپنے پیدا کرنے والے یہ خود ہیں, انہوں نے خود کو پیدا کر لیا, تیسرے زمین اور آسمان انہوں نے پیدا کیا ہے. ان تینوں سوالات کے جوابات میں اب تک خاموشی ہے. 1500 سال گزر گئے, اب تک خاموشی. ان تینوں سوالات تک جوابات نہیں دے سکے, نہیں دیا جا سکے. زمین اور آسمان ہم نے پیدا کیا, کسی سائنسدان نے دعویٰ نہیں کیا. اچھا ہم نے خود کو پیدا کر لیا ہے, کوئی سائنسدان نہیں بول رہا. ہاں یہ پہلا سوال جو ہے اس کے بارے میں عقل نے انہیں اجال دیا ہے, خود ہی پیدا ہو گئے. اچھا ذرا یہ خود ہی کا مطلب بتاؤ تو. خود ہی, خود ہی بولے کوئنسیڈنس, کوئنسیڈنس اتفاق, عربی میں اس کو کہتے ہیں مصادفہ. تو تمہارا پیدا کرنے والا کون؟ تم نے زمین اور آسمان پیدا نہیں کیا, ایک تم نے اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا, پھر کیسے پیدا ہو گئے؟ کوئنسیڈنس سے. گویا کوئنسیڈنس نے آپ کو پیدا کیا. یہ کوئنسیڈنس کیا ہے؟ صرف لفظوں کی بازی گری ہے, تلاؤ بالالفاظ ہے, صرف حرفوں کی بازی گری ہے. اب میں پوچھوں واٹ از کوئنسیڈنس, دکھاؤ ذرا کوئنسیڈنس کی چیز کا, اس کی صفات کیا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ کچھ بھی نہیں. یعنی اس کا مطلب تم نے کوئنسیڈنس کو خدا مان لیا ہے, جو لفظوں کی بازی گری کے علاوہ کچھ بھی نہیں. یہ کوئنسیڈنس کیا ہے؟ میں کہتا ہوں کوئنسیڈنس کوئی چیز ہی نہیں, ایوری تھنگ از پلانڈ, ہر چیز منصوبہ بند ہے, کوئنسیڈنس میں ہے ہی نہیں. اور عجیب بات ہے, اتنے بڑے بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتفاق سے ایسا ہو, خود بخود ایسا ہو. عجیب بات ہے, کوئنسیڈنس نے ہم کو پیدا کیا, اتفاق سے ہر چیز ہو گئی ہے. یہ تو بالبداہت باطل ہے. آدمی تھوڑا سا غور کرے گا, معمولی مکتب کا ایک نچلے اور شروع درجے کا طالب علم بھی ایسی بات نہیں کہہ سکتا. کیسے؟ قرآن حکیم نے ایک بات کہی ہے کہ اگر تم کائنات پر غور کرو گے تو کائنات صرف پیدا ہی نہیں ہوئی بلکہ ہر چیز میں ایک نظم ہے, ایک ضبط ہے, ایک انتظام ہے, ایک استفاف ہے. اور بار بار ہی کہہ گئے وَأَنبَتْنَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ, ہر چیز تلی ہوئی ہے, تلی ہوئی. جیسے ترازو ہوتا ہے نا, ترازو کے دونوں پلڑوں کے اندر برابر کی چیز رکھ دی جائے تو دونوں پلڑے برابر رہتے ہیں. تو کہتے ہیں میزان یعنی ترازو مکمل ہے کہ دونوں پلڑے برابر ہیں. اللہ فرما رہا ہے بار بار میزان کا لفظ استعمال کرتا ہے. سورہ رحمان کے اندر تو اس کو ریپیٹ کیا گیا ہے, وَوَضَعَ الْمِيزَانَ, میزان کا. سورہ ہجر میں فرمایا گیا وَأَنبَتْنَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ, ہر چیز تلی ہوئی ہے. اور کوئنسیڈنس کے اندر یہ انتظام نہیں ہوتا, ڈسپلن نہیں ہوتی. اور کائنات میں نظم ہے. میں بولتا ہوں, اس سے سمجھاتا ہوں. کیلے کا ایک چھلکا راستے میں پڑا ہوا, کوئنسیڈنس کو سمجھا رہا ہوں میں کہ کوئنسیڈنس کے اندر نظم نہیں ہوتا, ڈسپلن نہیں ہوتی اس کے اندر. کیلے کا چھلکا پڑا ہوا, آپ کیمرہ لے کر کے وہاں بیٹھ جائیے, ایک آدمی آتا ہے اور بے خیالی میں اس کے اوپر پیر رکھتا ہے اور پھسل کر کے گر جاتا ہے. آپ فوٹو لے لیجئے اس کا کہ کس انداز سے گرا ہے. پھر اس کے بعد وہ کیلے کا چھلکا وہیں پڑا ہوا ہے, ایک دوسرا آدمی آتا ہے اور بے خیالی میں اس کے اوپر پیر رکھتا ہے, پھسل جاتا ہے, گر جاتا ہے. اب کیمرہ اس کی بھی تصویر لے لیتا ہے. ایک تیسرا آدمی آتا ہے, اسی کیلے کے اوپر پیر رکھ دیتا ہے بے خیالی میں اور گر پڑتا ہے, اس کی بھی تصویر کیمرے نے لے لی ہے. اب کیمرے کو ریوائنڈ کرا کے دیکھیے, تینوں کے گرنے کا اندازہ الگ الگ ہے. کیلا ایک ہی ہے, کیلے کا چھلکا ایک ہی ہے, پیر پڑنے کا انداز بھی ایک ہی ہے, اور گرے تینوں ہیں, لیکن تینوں کے گرنے کا انداز الگ الگ ہے. ڈسپلن نہیں ہے, انتظام نہیں ہے اس کے اندر, اس لیے کہ کوئنسیڈنس کے اندر اتفاق سے وہ پھسلا ہے اور گرا ہے. اور کوئنسیڈنس کے اندر
نظم نہیں ہوتا، ضبط نہیں ہوتا، کوئی ادھر گر رہا ہے، کوئی ادھر گر رہا ہے، کوئی ادھر گر رہا ہے. تو اللہ فرما رہا ہے یہ جو کہہ رہے ہو کہ اتفاق سے چیز ہو گئی، اتفاق کے اندر تو ڈسپلن نہیں ہوتا، انتظام نہیں ہوتا، نظم اور ترتیب نہیں ہوتی. اور یہاں کائنات کی ہر شے مرتب ہے، منظم ہے. سورج مشرق سے نکلتا اور مغرب میں ڈوبتا ہے، کیا مجال کی ایک سیکنڈ ادھر ادھر ہو جائے، اور کیا مجال کی ایک سیکنڈ بعد میں غروب ہو. طلوع کا جو وقت ہے اسی وقت پہ نکلتا ہے، غروب کا جو وقت ہے وہی ہے. اور اس کے علاوہ کہیں بھی آپ غور کر لیجئے، یہ سورج، اللہ اکبر، اگر میرا حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے تو 12,000 ڈگری فارن ہائٹ سے جل رہا ہے. 12,000 ڈگری فارن ہائٹ سے جل رہا ہے. اور جانتے ہیں کوئی چیز جلتی ہے تو اس کے شعلے ادھر ادھر ہوتے ہیں. بھئی ایک آگ جلا دی آپ نے، اگر آگ تھوڑی ہے تو اس کے شعلے تھوڑی دور تک جاتے ہیں. آگ جتنی زیادہ ہوتی جائے گی اس کی لپٹیں اتنی ہی دور پھیلتی جائیں گی. تو سورج 12,000 ڈگری فارن ہائٹ سے جل رہا ہے، جانتے ہیں اس کی لپٹیں کہاں تک پہنچ رہی ہیں؟ کئی لاکھ میل دور تک، کئی میل نہیں، کئی لاکھ میل دور تک اس کی لپٹیں ہیں. اور ہماری زمین سے کتنا بڑا ہے؟ ہماری زمین سے 13,000 گنا بڑا ہے، 13,000 گنا بڑا ہے سورج. اور یہ زمین، بلکہ وہ سورج جو اتنا بڑا ہے، کائنات کے مقابلے میں، کائنات اللہ نے اتنی بڑی بنائی ہے کہ پوری کائنات کے مقابلے میں سورج ایک پوائنٹ کے برابر ہے. مسجد ہے، مسجد کے مقابلے میں نے ایک پوائنٹ رکھ دیا جائے، نقطہ. اب بتائیے اس مسجد کے مقابلے میں یہ جو پوائنٹ ہے، اس پوائنٹ چھوٹا ہے، اس کی کیا اہمیت؟ کچھ بھی نہیں ہے. تو سورج ہماری زمین کتنی بڑی ہے، اس سے 13,000 گنا بڑا ہے. اور اتنی بڑی چیز اس پوری کائنات کے مقابلے میں ایک پوائنٹ کے برابر ہے. اب بتائیے جب سورج کا یہ حال ہے کہ ایک نقطے کے برابر ہے، تو ہماری زمین جو 13,000 گنا اس سے چھوٹی ہے، بتائیے اس کی کیا اوقات ہے سورج کے مقابلے میں؟ اور ہم جو انسان چھوٹے سے 5 فٹ کے 4.5 فٹ کے، اس زمین کے مقابلے میں کیا ہوگا؟ نقطہ گم ہو جائے گا، پتا ہی نہیں آپ کون ہیں. اب بتاؤ جس کی وقات نقطے کی نہ ہو، وہ تکبر سے اگر چلے، ہنستا آدمی، ابے تیری اوقات کیا، کیسے چل رہا ہے؟ تیری حقیقت تو ایک نقطے کے برابر نہیں ہوتا ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالی نے فرمایا کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ دوبارہ زندہ کیسے کرے گا، وہ نسیہ خلقہ، اپنی تخلیق بھول گیا. اور اللہ پر اعتراض کر رہا ہے، وہ زارا با لنا مثلم و نسیہ خلقہ، ہمارے لیے مثال بیان کر رہا ہے اور اپنی تخلیق بھول گیا. کیا سوال ہے اور کیا جواب ہے، کیا انداز ہے بولنے کا. کیا اللہ فرما رہا ہے میرے لیے مثال بیان کر رہا ہے، اس کی اوقات ہے بولنے کی، اس کی اوقات ہے میرے اوپر اعتراض کر. میں اللہ کو نہیں مانتا. وے چھوٹے آدمی، چھوٹے کیا، تیری اوقات نقطے کے برابر نہیں ہے. تو کہتا میں اللہ کو نہیں مانتا، میں ناستک ہوں. ارے تو مانے یا نہ مانے، اگر لال قلعہ موجود ہے کوئی کہ میں نہیں مانتا، تو لال قلعہ کے وجود کے اوپر کیا فرق پڑنے والا ہے؟ تو مان یا نہ مان، اللہ موجود ہے، تو مان یا نہ مان، میں ناستک ہوں. اور اس کو یہ بھی بیوقوف کو معلوم نہیں کہ میں نہ بول رہا ہوں، نہ بولنے سے پہلے ہاں ہونا چاہیے نا، کوئی چیز ہاں ہو اس کے بعد بولتا نہیں ہے نا. اسی وجہ سے ہمارے کلمہ پہلے لا سے شروع ہوتا ہے، لا الہ واحد کلمہ ہے کائنات کا جو لا سے شروع ہوتا ہے، نہیں ایسا بولتا پہلے نہیں. دیکھ رہے ہیں انسان کی اوقات کیا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ 12,000 ڈگری فارن ہائٹ سے جل رہا ہے، اس کی لپٹیں کئی لاکھ میل دور تک جا رہی ہیں، ہماری زمین سے 13,000 گنا بڑا، 13 گنا نہیں، 13,000، 1300 نہیں، 13,000 گنا بڑا. اگر یہ دگنے فاصلے پر چلا جائے، میں بتا رہا ہوں انتظام کس کو بولتے ہیں، ڈسپلن، نظم، نظم بتا رہا ہوں، اگر یہ دگنے فاصلے پر چلا جائے تو ہم لوگ برف بن جائیں گے اگلے لمحے. کیا بن جائیں گے؟ برف. کائنات کی ہر شے برف بن جائے گی اگر یہ دگنے فاصلے پر، جس مقام پر اللہ نے اس کو رکھا ہے، جس ڈسپلن میں ہے، وہ نظم میں ہے، اگر اسے دگنے پر چلا جائے تو ہم لوگ
برف کی طرح ہو جائے, برف ہو جائیں گے, جم جائیں گے, فوراً مر جائیں گے, ساری چیز برف ہو جائے گی. اور دگنا ہونے کے بجائے اگر آدھے فاصلے پر آ جائے تو پتھر تک پگھل جائیں گے. ڈسپلن دیکھ رہے ہیں, نظم, کوئنسیڈنس میں نظم نہیں ہوتا, کبھی تو گڑبڑی ہو جاتی ہے. دیکھو وہ تین آدمی گرے ہیں, تینوں تین طریقے سے گرے ہیں, نظم نہیں ہے, کوئنسیڈنس کے اندر نظم ہے. ووضع المیزان, دیکھا آپ نے سورج جس بلندی پر رکھا گیا پوری ڈسپلن میں, وہ اگر آگے بڑھ جائے تو ہم برف بن جائیں, نیچے آ جائے تو پتھر پگھل جائیں. ہماری اوقات کیا ہے؟ لا, پڑھنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا رب کتنا عظیم الشان ہے. اور سچ فرمایا اللہ نے, وما قدر اللہ حق قدری, جو لوگ توحید چھوڑ دیتے ہیں شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں, بیٹی مانگنے یہاں, بیٹا مانگنے وہاں, سر پٹکنے وہاں, نفع اور ضرر مانگنے فلا جگہ جاتے ہیں, اللہ نے سچ فرمایا انہوں نے میری قدر نہیں جانی ہے. وما قدر اللہ حق قدری. اور تمثیل کی ایک بات بولتا ہوں, قرآن پڑھو آپ, بہت غور سے پڑھنے کی ضرورت ہے, برسوں لگ جاتے ہیں تب سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے, بہت عجیب و غریب شے ہے قرآن کی. ایک بات بولتا ہوں, اللہ نے توحید کی مثال, کلمہ طیبہ کی مثال جانتے کس سے دی؟ آئیے دیکھ لیتے ہیں سورہ ابراہیم. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ. اللہ نے توحید کی مثال, کلمہ طیبہ کی مثال درخت سے دی. کبھی غور کیے کائے کے درخت؟ اللہ نے عقل دی ہے نا تو غور کرنا چاہیے نا. درخت, یہ توحید درخت کی طرح ہے, کلمہ طیبہ درخت کی طرح ہے, توحید درخت کی طرح ہے. درخت کے اندر کتنی چیزیں ہوتی ہیں؟ اب یہاں سے عقل ہماری رہنمائی کر رہی ہے, آگے تک یہاں تک تو لے جا رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں درخت کے اندر تین چیزیں ہوتی ہیں, ایک جڑ جو دکھائی نہیں دیتی, اندر رہتی ہے زمین, یہ ایمان ہے اندر, پھر اس کے بعد تنا, پھر اس کے بعد ڈالیاں. یہ تینوں چیزیں نہ ہو تو پھل کیسے آئیں گے, پتے کیسے آئیں گے؟ تینوں چیزیں ضروری. گویا کہ درخت کے اندر بنیادی تین چیزیں ہوتی ہیں, ایک جڑ, دوسرے تنا, اور تیسرے ڈالیاں, شاخیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات کہی کہ یہ کلمہ طیبہ درخت کی طرح ہے, درخت کے اندر تین چیزیں ہوتی ہیں اور تینوں چیزوں میں سے ایک چیز بھی کم نہیں ہونا چاہیے, نہیں تو پھل نہیں آئے گا. جڑ ہی نہ ہو پھل آئے گا؟ بنیاد ہی نہیں, بلڈنگ ہوا میں بنائیں گے. اچھا تنا ہے, ڈالیاں نہیں, پھل کیسے آئے گا؟ اب ڈالیاں ہو جائیں اس کے بعد اس پر پتے وتے آنے شروع ہوتے ہیں. گویا کہ بنیادی چیزیں تین ہیں, جڑ, تنا اور ڈالیاں. اور ایمان بھی انہیں تینوں چیز کا نام ہے. ایک تصدیق بالجنان, دل سے تصدیق کرنا, قول باللسان, زبان سے بولنا, اور عمل بالارکان, اور اعضا و جوارح سے عمل کرنا. ایمان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے, قول باللسان کا نام نہیں ہے صرف, نہ عمل بالارکان کا نام ہے, اور نہ تصدیق بالجنان کا. تینوں کا گہرا ربط ہے. جس طریقے سے توحید, رسالت اور آخرت کا آپس میں گہرا تعلق ہے, اگر ایک کا انکار کر دیا جائے تو سب کا انکار. اسی طریقے سے ایمان کے یہ تین اجزاء ہیں, اور ان میں سے ایک کو چھوڑ دینا, تینوں کو چھوڑ دینے کے مرادف ہے. جڑ نہ ہو تنا نہیں, تنا نہ ہو تو ڈالیاں نہیں. ظاہر ہے کہ ان تینوں کا ایک دوسرے سے کتنا گہرا ربط ہے. اسی طریقے سے ایمان نام ہے تین چیزوں کا, دل سے تصدیق کرنا, زبان سے بولنا, اور عمل کرنا. صرف عمل کرنے کا نام ایمان نہیں ہے, صرف زبان سے بول دینے کا نام ایمان نہیں ہے, اور صرف دل میں اس کو مان لینے کا نام ایمان نہیں. ایمان ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلمہ توحید کی مثال شجرہ سے دی, درخت سے دی. آپ دیکھ رہے ہیں غور کرنے کے بعد کیا کیا اثرات حل ہوتے ہیں قرآن حکیم کے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ قرآن حکیم ہے, اس طرح بول رہے ہیں. اب یہ زمین دیکھیں, ڈسپلن. ایک لاکھ میل فی گھنٹہ کی رفتار سے اپنے ایکسس پر موو کر رہی ہے, حرکت کر رہی ہے, اور لٹو کی طرح. کیسے حرکت کر رہی ہے؟ لٹو کی طرح حرکت. زمین اپنے ایکسس کے اوپر, دا ارتھ مووز آن اٹس اون ایکسس لائک اے ٹاپ. ایک لٹو کی طرح یہ زمین اپنے محور کے اوپر گھوم رہی ہے. رفتار کیا ہے؟ ایک لاکھ میل فی
فی گھنٹہ، اب اگر اس کی رفتار اتنی نہ ہو، 100 کر دی جائے، اس زمین کی رفتار، جانتے ہیں کیا ہوگا؟ دن جو ہے 10 گنا بڑھ جائے گا. بتاؤ، سورج اگر 100 گھنٹے کسی کھیتی کے اوپر چمکتا رہے، کھیتی کا کیا حال ہے؟ کھیتی کا کیا حال ہے؟ 100,000 میل فی گھنٹہ زمین، اگر اس کو کم کر کے 100 میل کر دیا جائے، کیا حال ہوگا زمین؟ 10 گنا دن بڑھ جائے گا. اور 10 گنا دن اگر بڑھ گیا تو سورج کی شعائیں اگر اتنی دیر تک کسی بلڈنگ کے اوپر رہے، آدمی زندہ نہیں رہ سکتا، مر جائے گا گرمی سے، کتنا بھی اے سی لگا لے مر جائے گا، کھیتیاں جل جائیں گی. اگر 100 میل کر دیا جائے، کم نہیں کر سکتے آپ، ڈسپلن. یہ ڈسپلن بتا رہا کہ کوئنسیڈنس اور اتفاق کوئی چیز نہیں، یہ سب ان کی ذہنی اپج ہے، ذہن کی پیداوار ہے. یہ چاند، وہ شعرا لوگ چاند کی تعریف، چاندنی کی تعریف، اور جناب والا ایسا ہے ویسا. یہ چاند غور کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مثال دیتا ہے، چاند کی مثال، سورج کی مثال. چاند ہم سے 2.5 لاکھ میل دور ہے. کتنا؟ 2.5 لاکھ میل دور ہے. اگر اسے گھٹا کر 1 لاکھ میل دور کر دیا جائے، گھٹا دیا جائے، جانتے ہیں کیا ہوگا؟ اس کا اثر سمندر کے اوپر اتنا ہوگا کہ سمندر سے جو پانی نہ آئے گا، یہ پورا کرائے ارض 2 مرتبہ دن میں ڈوب جائے گا. زندہ کون رہے؟ زندہ کون رہے؟ ارے سمندر کا پانی اگر 2 مرتبہ اس کرائے ارض کے اوپر دن میں 2 مرتبہ آ جائے، پورا ڈھانک لے اس کرائے ارض کو، تو کون زندہ رہ سکتا ہے؟ کوئی آدمی تو زندہ، کوئی جانور زندہ نہیں رہے گا، پیڑ پالو بھی زندہ نہیں رہیں گے، کوئی زندہ نہیں رہتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے خاص فاصلے کے اوپر رکھ رکھا ہے. یہ ڈسپلن بتا رہا ہے، یہ نظم اور ضبط بتا رہا ہے کہ یہ پوری کائنات اتفاق، مصادفہ اور کوئنسیڈنس کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ ایک مدبر کی تدبیر ہے، ایک مصرف کی تصریف ہے. کوئنسیڈنس میں، اتفاق میں نظم نہیں ہوتا، ضبط نہیں ہوتا، اور کائنات پوری منظم ہے، مرتب ہے. یہ بات سائنسدانوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی، اس لیے کہ ان کے پاس رسول نہیں ہے. یہ گمراہ کیوں ہوئے؟ ان کے پاس رسول نہیں ہے. اور جن کے پاس رسول نہ ہو، دنیا کی بدبخت ترین قوم ہے وہ، جس کے پاس رسول نہ ہو. ہم لوگوں نے بھی کسی ناحیے سے ہم نے رسول کو چھوڑا ہوا ہے، کسی نے امام کو وہاں کر دیا لا کر، کسی نے کسی پیر کو لا کر کے رکھ دیا ہوا. رسول ہے کس کے پاس؟ غور کرو تو صرف کچھ ہی لوگوں کے پاس، ایک ہی گروہ کے پاس رسول ہے. صحیح حالت کے پاس، صحیح حالت میں توحید ہے، صحیح صورت میں رسول ہے، صحیح صورت میں آخرت ہے. تو یہ ہے توحید، اور یہ ہے رسالت. اب توحید اور رسالت ہی پر بات ختم ہو گئی، چلو تھوڑا سا آخرت کے اوپر گفتگو کر لیتے ہیں، 10 منٹ 5 منٹ گفتگو. آخرت عقل نہیں بتا سکتی کہ مرنے کے بعد کیا ہے. عقل کیا بولتی ہے؟ کہ عقل کا کہنا یہ ہے کہ موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم ہو جائے، آگے کچھ بھی نہیں، آگے شن شن شن. یہ جو 60-65 سال کی زندگی ملی ہے، کیریئر بنا لو، کیریئر بنا لو. بس کیریئر بنا کر کے کیا کرے گا؟ 60-65 سال کے بعد تو مر جائے گا، تیرا پکارا ہو جانے والا ہے. کیریئر کا اچار بنائے گا، کیا کرے گا کیریئر؟ کیا مطلب اچار بنائے گا کیریئر کا؟ کیریئر تیرے ساتھ تھوڑی جانے والا ہے. کیریئر بنا، فلموں میں کیریئر، کرکٹ میں کیریئر، گانوں میں کیریئر، اور عمر رما کا حال یہ ہے کہ اسے موت کے قریب کر دیا رہے، موت کے قریب کر دیا رہے. کیریئر بنانے والوں کو کہاں لے جا رہے موت؟ ان کو پتا بھی نہیں کہاں جا رہے ہیں، اور کسی کو چھوڑ دی. تو عقل کیا کہتی ہے؟ کہ موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، آگے کچھ بھی نہیں ہے، شن شن شن. بتائیے اس کا اثر جانتے ہیں انسانی زندگی پر کیا پڑتا ہے؟
اسی وجہ سے اسلام دنیا کا سب سے بہترین مذہب ہے. وہ بتاتا یہ ہے کہ موت کی سرحد, بہت غور سے سنو, ہے بہت عظیم الشان بات کہنے جا رہا ہوں, کہ عقیدہ آخرت کو مان لینے سے انسانی اخلاق و کردار اور انسانی ذہن و دماغ پر کیا اثر پڑتا ہے آپ کو معلوم ہے؟ ایک آدمی نہیں مانتا کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی, جو کچھ ہے یہی دنیا ہے, لہذا وہ کسی کا مال غصب کرنے, کسی کو پریشان کرنے, کسی کو قتل کر دینے, کسی کے اوپر ظلم کرنے سے باز نہیں آئے. زیادہ سے زیادہ وہ یہی سوچے گا دوسرے مذہب کے مطابق کہ اس جنم میں مر گئے تو اگلے جنم میں بیل بنا دیے جائیں. زیادہ سے زیادہ اتنا سوچ, ارے بیل بن گئے تو کیا ہوا, چرنے کو تو ملے. اس سے انسانی زندگی کے اوپر, اس کے اخلاق و کردار پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اور عقیدہ آخرت انسانی اخلاق و کردار کے اوپر جو اثر چھوڑتا ہے, قانون ہمارے ہاں ہے, لیکن قانون ہے, سیاست ہے, سب کچھ ہے, لیکن قانون اور سیاست کی جو اصلاح ہے وہ اصلاح کافی نہیں ہے. اگر مرنے کے بعد کی زندگی کا تصور نہ ہو, اسی وجہ سے دیکھو قانون بنتے رہتے ہیں اور جرائم ہوتے رہتے ہیں, قانون کے نفاذ بھی ہوتا ہے جرائم بڑھتے رہتے. کیوں؟ وہ چیز نہیں ہے جو آخرت کا تصور کرتا ہے, کہ ہم جو یہاں کر رہے ہیں ہماری ایک ایک حرکت کی اوپر نظر رکھی جا رہی ہے اور ہر ایک کی حرکت کے بارے میں ہمیں پوچھا جائے, یہ تصور ہے. تو موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم نہیں ہوتا, عقل لا کر یہیں چھوڑ دیتی ہے. کیا کہتی ہے؟ کہ موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم ہو جاتا ہے. اٹ شڈ بی, آگے تھوڑا بڑھے تو ہو سکتا ہے مرنے کے بعد کوئی زندگی ہو. اب دیکھو مرنے کے بعد کوئی زندگی ہو, اب اس میں اختلافات ہو جائیں گے. مرنے کے بعد بیل ہو جائے گا, مرنے کے بعد یہ ہو جائے گا, مرنے کے بعد یہ بن جائے گا, وہ بن جائے گا, مرنے کے بعد ایسا ہوگا. دیکھو یہ سب قیاسات ہیں, کنجکچرز ہیں. صحیح بات وہی آ کر کے بتاتی ہے کہ دنیا کی زندگی میں تم نے جو کچھ کیا ہے وہ سب کچھ ایک دن سامنے آنے والا ہے, سب کچھ ریکارڈڈ ہے ہمارے سامنے آ جائے. انسانی زندگی کے اوپر, انسانی اخلاق و کردار کے اوپر عقیدہ آخرت کا کتنا گہرا اثر پڑے گا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اسی وجہ سے وہ لوگ جو آخرت کے عقیدے پر ایمان نہیں رکھتے اور جو رکھتے ہیں, دونوں کے درمیان بڑا زبردست فرق ہے. اور عقیدہ آخرت کے اوپر دلائی لا ہو, قرآن کے دلائل, آپ حیران رہ جاؤ گے. مرنے کے بعد زندگی ہے, اس کے اوپر جو دلائل ہیں اتنے حیرت انگیز ہیں قرآن کے, کہ میرا خیال ہے کہ دنیا میں شریعت کی کوئی تمثیل اور کوئی مثال نہیں دی جا سکتی, کوئی مثال نہیں دی جا سکتی. ایک مثال خالی دیتا ہوں بات کیسے کرتا ہے. کہتا ہے وَهُوَ الَّذِي ذَرَاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اللہ نے تم کو زمین میں بو دیا ہے. ذرا یا ذرو کا مطلب ہوتا ہے بو دینا. کیا مطلب ہوا؟ ایک کسان ہوتا ہے نا, زمین کے اندر بیج ڈال دیتا ہے. اب فصل پک گئی, تو فصل جب پک گئی تو اب کسان اس کو کھیت میں نہیں چھوڑتا بلکہ کاٹ کر اپنے گھر لے جاتا ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے تم کو زمین میں بو دیا ہے, یہیں تم کو کھیتی میں تو نہیں چھوڑنا ہے کھیت میں, بلکہ ہم کو کاٹ کر تمہیں وہاں لے جانا ہے جہاں ہم کو لے جانا ہے, میدان حشر. کتنی دلیل سادہ ہے, کتنی پیاری دلیل ہے, جواب نہیں اس دلیل کا. اللہ چلیے کبھی موقع رہا انشاءاللہ تو بہت تفصیلی بیان ہے عقیدہ آخرت پر, اس کے دلائل اتنے حیرت انگیز ہیں کہ آپ ششدر رہ جائیں گے, عقل ساکت ہو جائے گی جس سے دلائل دیے گئے قرآن کی. ایک دلیل اور دے دیتا ہوں, سورہ قاف میں اللہ نے فرمایا وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, ہم نے آسمان سے پانی برسایا. ٹھیک ہے, اس کے بعد پانی سے یہ ہوا, باغات اگے, کھیتیاں لہلہائیں, سبززار پیدا ہو گئے. پانی کے نزول سے استدلال کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے کذالک الخروج, سورہ قاف اٹھاؤ, پانی کے بیان کے بعد فوراً کہا جا رہا ہے کذالک الخروج, اسی طریقے سے ہم تمہیں مرنے کے بعد زندہ کریں گے. پانی سے استدلال کیا جا رہا ہے, سامنے کی چیز ہے. اب عقل کو ہم لوگ کام میں لاتے ہیں,
جتنی اوقات ہے اس کی. عقل کیا بولتی ہے؟ ہاں ہو. اس کو کیسے سوچنا؟ ایک برتن کے اندر پانی رکھ لیتے برابر, کچھ وقت کے بعد دیکھتے ہیں کہ برتن میں جو تھوڑا پانی تھا ختم ہو گیا, وہ بھاپ بن کر کے اڑ گیا. پانی تھا برتن میں, بھاپ بن کر کے اڑ گیا. کیا مطلب ہے؟ پانی مر گیا. مر گیا بھائی, ہے نہیں اس کے اندر, تو مر گیا نا, پانی مر گیا. لیکن وہ ذرات کی شکل میں وہ فضا میں موجود ہے, اور پھر انہی ذرات کو قطرات کی شکل میں دوبارہ زمین پر بھیج دیا جاتا ہے. کتنا شاندار, کتنی شاندار دلیل, سادہ ہے لیکن حیرت انگیز, حیرت انگیز. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے سے دلائل قرآن حکیم رکھتا ہے, جو چیز جتنی زیادہ اہم ہے اس پر دلیل جو لاتا ہے اتنی زیادہ مضبوط ہوتی ہے. چلو وہ ایک اور توحید کی جو دلیل ہے وہ دیکھ لیں. توحید سب سے اہم دلیل. دیکھو, یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له, اے لوگو ایک مثال بیان کی جا رہی ہے, غور سے سنو. فاستمعوا له, لسن ٹو اٹ کیئرفلی, غور سے سنو. کیا ان الذين تدعون من دون الله, جو لوگ اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں, یہ جن کو یہ پکار, لن یخلقوا ذبابا, ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے. ایک نقطہ بتاتا ہوں, ذہن نشین کرو, ذہن کی گہرائی. سائنس دانوں نے جو کچھ بنایا ہے وہ اپنی نسل نہیں چلا سکتی. سو ذہن کی گہرائیوں میں ڈال لو. موبائل سے موبائل پیدا ہوتا ہے کیا؟ نہیں نا بھائی. ایک موبائل بنا دیا تو موبائل موبائل کو پیدا کرتا ہے کیا؟ نہیں. تو بہت اچھا ہوتا بھائی, ایک موبائل خرید لیتے, پیدا کر رہا ہے موبائل فٹافٹ فٹافٹ, گھر میں دے دو, ادھر خریدنے کی ضرورت ہی نہیں. تو سائنس دانوں نے جتنی چیزیں بنائی ہیں ان کی تخلیق کہہ لو, ان کی اس تخلیق میں نسل نہیں ہے, تناسل نہیں ہے کہ اس سے ایک چیز پیدا اور اسے دو. اللہ کی تخلیق دیکھو, ایک سے کتنے نکلنے اللہ کے, ایسی تخلیق. تبھی تو اللہ نے فرمایا فتبارک اللہ احسن الخالقین, اللہ اکبر, کتنا بہترین خالق ہے. ایسی تخلیق جو نسل پیدا کرے, اس سے کوئی چیز نکلے, اس سے کوئی چیز نکلے, اس سے کوئی چیز نکلے. دو تھے ایک گھر کے اندر, اب چاروں طرف نظر آ رہا ہے, ای قدر آ قدر, ای قدر آ قدر, ای قدر آ قدر, سب دکھ رہے ہیں. یہ بچہ, یہ بچہ, یہ بچہ, یہ بچہ, کوئی گود میں ہے, کوئی پیچھے چل رہا ہے, کوئی ادھر پیچھے لٹکا ہوا ہے وغیرہ. دو تھے پورا گھر بھر گیا. تو اللہ کی تخلیق کے اندر تناسل ہے, اور سائنسدانوں کی تخلیق میں تناسل نہیں ہے. ظاہر ہے کتنی بڑی بڑی باتیں کرے سائنس دان, ان کی اوقات کیا ہے؟ کون سی چیز تم نے بنا لی جو تناسل رکھے, اس کے اندر تناسل. یہ قرآن حکیم ہے اللہ. بہرحال اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.